ہر سال کی طرح محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھائی شفیق صاحب اہتمام کرتے ہیں، آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ آپ کی عزت میں، عمر میں، رزق میں اضافہ فرمائے اور دین مصطفیٰ پر اور محفل میلاد کرواتے رہنے پر بہت بہت خوشی کی بات ہے کہ آج سال کے بعد پھر سے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میلاد ہو رہی ہے۔ میرے جتنے بھی دیکھنے والے ساتھی ہیں ان سے گزارش ہے کہ آپ بھی محفل مصطفیٰ میں، میلاد مصطفیٰ میں تشریف لائے ہیں، میرے ساتھ آپ ہی پڑھیے گا، آپ ہی محفل میں نعت میں شریک ہوں۔ تو آغاز کرتے ہیں درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ، ذرا سینے کا زور لگا کے پڑھیے گا، صلی اللہ علیہ وسلم جیسا تھی میں
محمد لطیف صاحب اللہ سلامت رکھے اور